اسلام کو نظرین آپ دیکھیں ہزار نیوز میں ہوں ایشا قریشی نون لیگ کے سینئر رہنما کا پی ٹی ایم میں شمولیت کا فیصلہ ٹائگروں کے دل خوش کر دینے والی خبر آ گئی نون لیگ کے رہنما ہمایوں اختر خان کی تحریک انصاف میں شمولیت کا امکان ہے تفصیلات کے مطابق نون لیگ کے ایک اور اہم رہنما کی تحریک ایک اور اہم رہنما کی تحریک انصاف میں شمولیت کا امکان ہے نون لیگ کے اہم رہنما اور سابق وزیر ہمایوں اختر خان کی تحریک انصاف میں شمولیت کا امکان ہے اس حوالے سے حتمی معاملات طے کرنے کے لیے بات چیت جاری ہے ہمایوں اختر خان کو تحریک انصاف میں شامل ہونے پر N124 لاہور سے قومی اسمبلی کا ٹکٹ بھی دیے جانے کا امکان ہے تحریک انصاف کی قیادت نے اس حوالے سے ہمایوں اختر خان کو شکین دہانی بھی کروائی ہے آئندہ چند روز میں ہمایوں اختر خان تحریک انصاف میں شمولیت کا باقاعدہ اعلان کریں گے